عرب شاعروں کے کلام سے تعارف کے سلسلے کی دوسری نظم شام کے شاعر نزار قبانی کی حوار و ما عربی ازا فرسہ، ایک بدو سے مکالمہ جس کا گھوڑا کھو گیا ہے۔ اس نظم کا مضمون ترجمہ امجد اسلام امجد صاحب نے کیا ہے۔ ایک بدو سے گفتگو جس کا گھوڑا کھو گیا ہے۔ اگر یہ صحرا میری سنے تو اسے بتاؤں، اگر یہ صحرا میری سنے تو اسے بتاؤں، یہ شاعروں کا گروہ فصل زوال ہے، تو اسے مٹا دے یا اس کے منہ سے وہ لفظ لے لے جو کتنی صدیوں سے زہر صورت ہماری نسلوں کو کھا رہے ہیں۔ اگر یہ صحرا میری سنے تو اسے بتاؤں، یہ شاعروں کا گروہ فصل زوال ہے، تو اسے مٹا دے یا اس کے منہ سے وہ لفظ لے لے جو کتنی صدیوں سے زہر صورت ہماری نسلوں کو کھا رہے ہیں۔ یہ بانجھ لفظوں کی ڈگڈگی جو ہمارے کانوں میں بج رہی ہے، خاموش کر دے۔ یہ لفظ بازی کا شوق جسموں میں کوہڑ کی مثل پھیلتا ہے، ورود شب ہو تو لفظ آنکھوں میں نیند بنتے ہیں، پو پھٹے تو حروف ابجد کا خواب سایہ پکارتا ہے۔ میرے وطن یہ عجیب قصہ ہے، میرے وطن یہ عجیب قصہ ہے، مرد میداں تو کھیت رہتے ہیں اور شاعر زمیں کے سینے پہ حسب سابق رواں دواں ہیں۔ یہ لفظ بازی ہے جس کے باعث ہمارے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہے، زمین کے نقشے میں ہم مقاموں سے ماورا ہیں۔ یہ لفظ بازی ہے جس کے باعث ہمارے ہاتھوں میں کچھ نہیں ہے، زمین کے نقشے میں ہم مقاموں سے ماورا ہیں۔ ہماری آنکھوں میں آنے والے سراب لمحوں کے خواب سجتے ہیں اور کانوں میں اس کے گھوڑے کی ٹاپ بجتی ہے جو ہمارے دلوں کو غم سے نجات دے گا، جو دشمنوں کی صفیں الٹ کر شکست دے گا۔ ہم عالموں کے نصائح سنتے ہیں اور فقیہوں کی نکتہ سنجی پہ جھومتے ہیں، ہماری آنکھوں کو داستانوں کی وادیوں میں سکون ملتا ہے، داستانیں جو بانجھ لفظوں کی بے حقیقت جوانیاں ہیں۔ ہم عالموں کے نصائح سنتے ہیں اور فقیہوں کی نکتہ سنجی پہ جھومتے ہیں، ہماری آنکھوں کو داستانوں کی وادیوں میں سکون ملتا ہے، داستانیں جو بانجھ لفظوں کی بے حقیقت جوانیاں ہیں۔ میرے وطن اے میری زمیں، فغاں کہ ہم نے وہ لفظ جن سے دکان اہل ہوس بنایا، جو قاصدان بہار جیسا سبک روا تھا، حرم کے طائر سا خوشنما تھا۔ اگر یہ صحرائے نجد میری فغاں سنے تو اسے بتاؤں، میرے تصرف میں ہو تو لفظوں کے کارخانوں کو سرخ مہروں سے بند کر دوں، حروف ابجد کے شہ سواروں کو قتل کر دوں جو ہم کو لفظوں کی چکیوں میں کچل رہے ہیں۔ اگر میں اپنے وطن میں کوئی مقام رکھتا اگر میں اپنے وطن میں کوئی مقام رکھتا تو ایسے لوگوں کی انگلیوں کو تراش دیتا جو اپنے لفظوں کو ظالموں کے غلیظ جوتوں پہ پھیرتے ہیں اور ان میں ایسی چمک دکھاتے ہیں جو بھی دیکھے خود اپنے چہرے سے دو بدو ہو۔ تونگروں کے مصاحبوں کو ذلیل کرتا تونگروں کے مصاحبوں کو ذلیل کرتا جو شوربے کی مہک پہ کتوں کی مثل ہونٹوں کو چاٹتے ہیں، اور ان کو لفظوں کے سخت دروں کی مار دیتا جو اہل زر کی مدا سرائی میں جھوٹ کی فصل کاٹتے ہیں۔ میں ایسے لفظوں کو کاٹ دیتا جو بے ہنر ہیں، میں ایسے لفظوں کو کاٹ دیتا جو بے ہنر ہیں اور آنے والے دنوں کی جھوٹی تسلیوں سے ہر ایک منظر کو دیکھتے ہیں۔ میں لفظ بازوں کے سارے کھیلوں کو، مشغلوں کو، فصاحتوں اور سنتوں کو وطن کی حد سے نکال دیتا اور ان قصیدوں کو پھاڑ دیتا جو اگلے وقتوں کے خواب دے کر گزرتے لمحوں کو رونتے ہیں۔ میرے وطن یہ عجیب قصہ ہے، مرد میداں تو کھیت رہتے ہیں اور شاعر زمیں کے سینے پہ حسب سابق رواں دواں ہیں۔ اگر مجھے دسترس ہو کوئی تو قہوہ خانوں کی سیڑھیوں میں پڑے ہوئے ان زیام پرستوں کو قتل کر دوں جو کشتے افسوس بو رہے ہیں، تراش ڈالوں زبان ان کی جو اپنے نغموں سے داغ ذلت کو دھو رہے ہیں، تباہ کر دوں فلک پہ ہنستے ہوئے قمر کو جو ہم پہ مٹی اڑا رہا ہے۔ وطن میں تیری اداس شب کو نجات دے دوں اس آئینے سے جو تیری ذلت کی داستانیں سنا رہا ہے۔ میرے وطن اے زمین میری، میری دعا ہے کہ سوکھ جائے تیرے کنووں کی یہ بہتی دولت، سوائے پانی کے سب فنا ہو۔ میرے وطن اے زمین میری، میری دعا ہے کہ سوکھ جائے تیرے کنووں کی یہ بہتی دولت، سوائے پانی کے سب فنا ہو۔ جو تیری چاہت سے منحرف ہیں انہیں سزا ہو، جو بیٹیوں کو سجا کے گاہک کو ڈھونڈتے ہیں انہیں ہوس کا عذاب پہنچے۔ وہ اپنے جسموں میں کوڑ دیکھیں پر موت ان کی طرف نہ آئے۔ میں چاہتا ہوں تونگروں کے محلوں کے سرخ کمرے میں چاہتا ہوں تونگروں کے محلوں کے سرخ کمرے جو جدید سائنس کے معجزوں کے کمال، کلچر کی خوشنمائی، سفید آقاؤں کی وراثت جلا وطن ہو۔ حسین تاجوں میں جگمگاتے ہوئے جواہر غریب لوگوں کی جوتیوں میں مقام پائے۔
اگر وطن میں مجھے کوئی اختیار ہو تو میں اپنے صحرا میں پلنے والے نئے امیروں کے بھاری خلت اتار پھینکوں، یہ عرض یورپ کے سارے تحفے جو جگمگاتے ہیں مسخ کر دوں، اور ان کے چہروں کو اس ملمہ سے پاک کر دوں جسے سجا کر یہ اپنے اہل وطن سے ظاہر میں مختلف ہیں۔ انہیں بٹھاؤں بغیر زینوں کی گھوڑیوں پر، سلاؤں صحرا کی سرد راتوں میں جب سروں پہ فلک کھلا ہو۔ انہیں بٹھاؤں بغیر زینوں کی گھوڑیوں پہ، سلاؤں صحرا کی سرد راتوں میں جب سروں پہ کھلا فلک ہو۔ پلاؤں ان کو وہ دودھ جس سے نظر میں ان کی وہی چمک ہو جو ان کے ناموں کا حاشیہ ہے، عرب شجاعت کا اور غیرت کا نام جس سے تمام تاریخ آشنا ہے۔ اگر یہ ہوتا کہ پیڑ یافا کے اپنی شاخیں قلم بناتے تو ہم کو لاکھوں سلام دیتے۔ جو تبریا کا اداس پانی ہمیں جدائی کا حال لکھتا تو کاغذوں میں وہ آگ لگتی کہ پڑھنے والے کباب ہوتے۔ اگر دہان قدس میں کوئی زبان ہوتی تو اس کے ہونٹوں پہ آرزوؤں کے لفظ ہوتے۔ مگر یہ سب کچھ اگر کے صحرائے بے جہت کا غبار مگر یہ سب کچھ اگر کے صحرائے بے جہت کا غبار ہے، ہم ایک المیے کی ڈگر پر رواں دواں ہیں۔ حروف ابجد کو ہم نے اپنا نشاں کیا ہے، ہم اپنی کھوئی ہوئی زمین پر کمند افسوس پھینکتے ہیں جو شاعری سے بٹی گئی ہے۔ ہمارے دامن پہ آنسوؤں کے اور آرزوؤں کے بیل بوٹے ہیں اور ہم نے اسی کو یافا کی راہ گزاروں میں وا کیا ہے۔ میرے وطن اے زمین میری، فغاں کہ تجھ کو فضول لفظوں کی کند چھریوں نے کاٹ ڈالا۔ اگر یہ صحرا میری سنے تو اسے بتاؤں۔